वो कानों पर हाथ रखे बोल रही थी, अपने गुनहगार को अपना शोहर कैसे मान लूँ मैं, ये कैसी सितम सितम ज़रीफ़ी है। वो बेड पर सर रखे बिलख रही थी। इस इंसान ने मेरी रूह को ज़ख्मी किया है, मैं कैसे उसके साथ रह सकती हूँ। वो हिचकियाँ लेती बोल रही थी। अब क्या लेने आई हो यहाँ? वो जीने उतरता हुआ बोला। एहसन, ये क्या तरीका है बात करने का? गुलनाज बेगम खफकी से बोली। नूर शिकवा कुना नजरों से उसे देखने लगी। अम्मी, आप जाकर खाने की तैयारी करें, मुझे नूर से कुछ काम है। वह रेलिंग पर हाथ रखे नूर को देख रहा था। ऐसा कौन सा काम है? वो बोलती हुई खड़ी हो गई। हर बात बताई नहीं जा सकती आपको, वह खफके से बोला। वो खामोशी से किचन की जानिब चल दी। ऊपर आ जाओ, वह जीने चढ़ता हुआ बोला। वो बैग उठाते उसके हक में चल दी। क्यों आई हो? वो दोनों टेरेस पर खड़े थे। अब तुम ऐसे बात करोगे मुझसे? वो हर्ट हुई। तुम इसी काबिल हो, वह हकारत से बोला। आंखों से गैस छलक रहा था। उस दिन ताई अम्मी, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। ताई अम्मी की बेटी कहाँ मर गई थी जो तुम पेशी खिदमत थी? वो उसकी बाजू दबोचता हुआ बोला। मत बात किया करो मुझसे ऐसे। उसके सीने पर हाथ रखकर धक्का देती हुई बोली। फिर कैसे बात किया करो, तुम बता दो। वो सीने पर बाजू बांधता से देखने लगा, जैसे पहले करते थे। वो चेहरा झुकाकर बोली तो वो उसके आंसू ना देख सके। ये जो फासले तुमने बिठाए हैं ना, मुझे नहीं लगता कभी सिमट सकेंगे। वो तासुब से बोला। बस यही बातें आती हैं तुम्हें? वहाँ के छोटी की उसे देखने लगी। और तुम्हें बस तकलीफ देना आता है। वो तुर्की बतुर्की बोला। वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। सर हिलाने से कुछ नहीं होगा, वापस चली जाओ। वो रेलिंग पर हाथ रखता आसमान को देखने लगा। क्यों सजा दे रहे हो हम दोनों को? वो बेचैनी से बोली। क्योंकि तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ता खुद को मैं जो भी सजा दूँ ये तुम्हारा मसला नहीं। सर्द मौसम में सर्द लहजे शायद ज़्यादा तकलीफ देते हैं। तुम बिला वजह मुझ पर शक कर रहे हो। वो उल्टे कदम उठाती हुई बोली। वजह तुम दे रही हो। वो सामने देख रहा था। नूर उसके पुष्ट को घूरती जीने उतरने लगी। मैं यहीं सो गई? वो दुखते सर पर हाथ रखती हुई बोली। रात अपने पर फैला चुकी थी। मुंह धोकर वो बाहर निकल आई। लाउंज बिल्कुल साफ था। क्या वो मेरा वहम था? वो किरचियाँ तलाश कर रही थी। लगता है वो घर पर नहीं है। वो बोलती हुई चलने लगी। उसने फ्रिज खोला तो अंदर हर शय मौजूद थी। सब कुछ फ्रीज किया हुआ था। उसने पराठे निकाल लिए। अब उसकी निगाहें अचार की तलाश में थी। वो डाइनिंग टेबल पर बैठी खाना खा रही थी जब दरवाज़ा खुला और वाइस अंदर दाखिल हुआ। जरिश निगाह उठाकर उसे देखने लगी, जो अकेला नहीं था। उसके हमरा एक लड़की थी। तुम कमरे में जाओ, मैं अभी आता हूँ, वह कहता हुआ जरिश के पास आया। वो मुकम्मल तौर पर वाइस को नज़रअंदाज कर रही थी। देख रही हो, लड़कियां खुद आती हैं मेरे पास। वो कुर्सी खींच कर बैठता हुआ बोला। जितने घटिया तुम हो, यकीनन मैं तुमसे ज़्यादा घटिया होंगी। वह अपनी प्लेट को देखते हुए बोली। बंदा थोड़ा मुस्बत भी सोच ले, ये सिर्फ एक डेट है। वह तिनक कर कहता खड़ा हो गया। वह बर्तन उठाकर किचन में आ गई और वह अपने कमरे में चला गया। चाची, खैर है? किस चीज़ की तैयारियां हो रही हैं? ऐसा अंदर आता हुआ बोला। तो तुम्हें पता ही नहीं, वाइस के वलीमे की तैयारी कर रहे हैं बाबा साई। वो मुंह बजोड़ते हुए बोली। ओह अच्छा। वह सर हिलाता चलने लगा। तुम कुछ नहीं बोलोगे? वो उसके पीछे चलने लगी। बाबा साई का फासला है, वाइस के लिए है, तो मैं क्यों बोलूँ? वो रुक कर उन्हें देखने लगा। मैंने तो भाभी को बहुत बार कहा था मेरी खाला की बेटी सादिया से कर दे। देखे भाले ख़ानदान की है, अब ये पता नहीं कौन है। वो कुलस कर बोली। वट एवर, वो कहता हुआ जीने चढ़ने लगा। यहाँ तो सब गूंगे बने हुए हैं। वो कहती हुई वापस मुड़ गई। वाइस, तुम अभी तक आई नहीं? क्या मेहमानों के बाद आना है? गुलनाज बेगम फ़ोन कान से लगाए बोल रही थी। अम्मी आ जाएंगे, किस बात की जल्दी है? वो करवट बदलता हुआ बोला। ये क्या बात हुई? तुम दोनों को चाहिए था एक दिन पहले आ जाते। और अच्छा, आते हैं हम। अब आप देर करवा रही हैं। वो बेड से टेक लगाता हुआ बोला। ठीक है, जल्दी से आ जाओ। वो मुस्कुराकर कहती फ़ोन बंद कर गई। वो स्लीपर पहनकर बाहर निकल आया। जरीश, वह कमरे का दरवाज़ा खोलता हुआ बोला। जो ही नज़र खाली कमरे पर पड़ी, उसके पेशानी पर बाल पड़ गए। ये कहाँ चली गई? वो बोलता हुआ किचन में आ गया, लेकिन वहाँ भी जरीश दिखाई ना दी। रात में तो यहीं थी, अब कहाँ गई? वो बालों में हाथ फेरता हुआ बोला। बेटा, पता नहीं ये सवाल पूछने चाहिए या नहीं। वो जरिश को देखते हुए बोली। अम्मी, ज़िंदगी में इतने गैर मुतवक्का वाक़यात पेश आ रहे हैं कि आप कुछ भी पूछ लें, फ़र्क नहीं पड़ता। वह सपाट अंदाज में बोल रही थी। वाइस तुम्हारे साथ ठीक है? मेरा मतलब, वो खुद भी उलझी हुई थी। अम्मी, ये रईस लोग हैं, इनकी तो बात ही छोड़ दें। और जैसे इस मौजू को छेड़ना ही नहीं चाहती थी। वह इस बात में सर हिलाने लगी। तुम्हें भूख लगी होगी, मैं नाश्ता बनाती हूँ। वो बहाना बनाती उठ गई। वो भी शायद तन्हाई की तलबगार थी, से खामोश रही। कुछ पल खामोशी के नज़र हुए कि उसका फ़ोन रिंग करने लगा। नंबर वो पहचान चुकी थी। बोलो। वो फ़ोन कान से लगाते हुए बोली। कहाँ हो तुम? घर आई हूँ, मुख्तसर सा जवाब आया। बताकर नहीं जा सकती थी, वो गर्जा। मैंने ज़रूरी नहीं समझा, तिनक कर जवाब आया। वो मुठियाँ भींच कर जब्त करने लगा। वापस आओ, हमें गाँव जाना है, वलीमा है आज हमारा। वो हिचकिचाता हुआ बोला। आ जाऊँगी। उसका चेहरा किसी भी तासुर से पाक था। अभी आओ, देर हो रही है। वह घड़ी देखता हुआ बोला। अभी नहीं आ सकती मैं, जब दिल करेगा आ जाऊँगी। वो दांत पीसती हुई बोली।
تمہارے باپ کا فنکشن ہے نا، جب دل کیا آ جاؤں گا، تیار رہنا، میں آ رہا ہوں، کوئی فضول بات نہیں سنوں گا میں، وہ ہنکارا بھرتا ہوا بولا۔ یکدم اسے احساس ہوا کہ وہ اکیلی آئے گی۔ زرش نے بنا کچھ کہے فون رکھ دیا۔ امی آپ نے مجھے بتایا نہیں آج ولیمہ ہے، وہ برچی خانے کے دروازے سے ٹیک لگاتی ہوئی بولی۔ تمہیں علم نہیں تھا؟ اور متحیر سے اس کی جانب دیکھنے لگی۔ آپ نے ذکر نہیں کیا، وہ جانچتی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ رات میں جانا ہے تو بس ایسے ہی، وہ نظریں چراتے ہوئے بولی۔ رہنے دے، وائز آ رہا ہے مجھے لینے، وہ کہتی ہوئی باہر نکل گئی۔ آنکھوں میں نمی تیر رہی تھی، دونوں ہاتھوں سے آنکھیں مسلتی کمرے میں آ گئی۔ امی میں چلتی ہوں، وہ چادر اوڑھتی ہوئی بولی، لیکن وہ تو آیا نہیں، وہ دروازے کی سمت دیکھتی ہوئی بولی۔ کال کی ہے، باہر ہے وہ گلے ملتی چلنے لگی۔ وائز نے ایک نظر زرش پر ڈالی اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ سارا سفر خاموشی کی نظر ہوا۔ حویلی میں خوب گہما گہمی تھی، ملازم یہاں سے وہاں بھاگ رہے تھے، وہ وائز کے حق میں چل رہی تھی۔ وائز کو دیکھتے ہی ملازم سلام کر رہے تھے۔ زرش کے لیے یہ سب نیا تھا۔ وہ نیلے رنگ شلوار قمیض پہنے ہوئے تھا، اوپر گرے کلر کا سویٹر پہن رکھا تھا۔ چال ہمیشہ کی طرح مغرور تھی، گردن اکڑی ہوئی تھی۔ ہمارا شیر، رضی حیات اسے سینے سے لگاتے ہوئے بولے۔ السلام علیکم، وہ آگے بڑھتے ہوئے بولی۔ وعلیکم السلام، وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے۔ یہ ہے تمہاری بہو، وہ زرش کو آگے کرنے کا اشارہ کرتے ہوئے گلناز بیگم سے بولے۔ السلام علیکم، وہ ہچکچاتی ہوئی ان کے پاس آئی۔ وعلیکم السلام، ماشاءاللہ بہت پیاری بچی ہے، وہ اسے سینے سے لگاتی ہوئی بولی۔ تم صوبیہ ناک چڑھاتی اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ تمہارا دیور ہے، یہ چاچی اور یہ چاچو، رضی حیات باری باری ان کا تعارف کروانے لگے۔ وائس لا تعلق سا کھڑا تھا۔ احسن نے مسکراتے ہوئے سر کو خم دیا۔ زرش مدھوم سا مسکرائی۔ تم دونوں کمرے میں جا کر آرام کرو، گلناز بیگم وائس کو دیکھتی ہوئی بولی۔ وہ فون پر انگلیاں چلاتا زینے چڑھنے لگا۔ زرش کشمکش میں مبتلا تھی۔ جاؤ بیٹا، وہ شفقت سے بولی۔ وہ سر جھکائے وائس کے پیچھے چل دی۔ وہ بیڈ کے کنارے پر بیٹھ کر گلاس میں پانی انڈیل رہی تھی جب اسے سگریٹ کی بو محسوس ہوئی۔ وہ رخ موڑ کر وائس کو دیکھنے لگی، جو ٹیبل پر پاؤں رکھے صوفے پر بیٹھا، ہاتھ میں سگریٹ تھی۔ اسے وائس سے اکرایت محسوس ہو رہی تھی۔ ناگواری سے دیکھتے ہوئے رخ موڑ گئی۔ البتہ وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا، لیکن زرش کی نظریں خود پر محسوس کر چکا تھا۔ کبھی کسی کو سگریٹ پیتے نہیں دیکھا، وہ اسی پوزیشن میں بولا۔ وہ خاموش رہی۔ تو میری باتوں کا جواب کیوں نہیں دیتی؟ وہ کلس کر بولا۔ تم جیسے انسان کو میں جواب دینا ضروری نہیں سمجھتی، وہ کھڑی ہوتی ہوئی بولی۔ What do you mean؟ مجھ جیسا انسان؟ وہ پاؤں نیچے کرتا دل منا اٹھا۔ وہ بنا جواب دیے واش روم میں چلی گئی۔ سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ محمد وائز رضی حیات کی اچانک شادی، وہ بھی ایک معمولی گھرانے کی لڑکی سے، رپورٹر رضی حیات کے سامنے مائک کرتی ہوئی بولی۔ مانا کہ اللہ کا دیا سب کچھ ہے، لیکن ہمیں غرور نہیں اس کا۔ ہمارے لیے بچی بھی ویسے ہی ہے جیسے ہمارے خاندان کی بچیاں ہیں۔ ہم امیر غریب میں کوئی فرق نہیں رکھتے، اس لیے دیکھیں آج یہ بچی ہمارے گھر کی بڑی بہو ہے۔ وہ تفاخر سے بولے۔ واہ بھائی، آپ کی وجہ سے بابا سائی کی عزت اور بڑھ گئی، اور الیکشن تو اب بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، ایسے رحم دل انسان کو کون ووٹ نہیں دے گا؟ ایسا لب دباتے مسکراتا ہوا وائس کو دیکھنے لگا۔ میرا شکریہ ادا کرنا چاہیے پھر تو بابا سائی کو، وہ آنکھیں سکیڑتا ہوا بولا۔ بالکل شکریہ تو بنتا ہے، حقیقت چھپا کر بہترین تصویر دکھائی جا رہی ہے، وہ تلخی سے بولا۔ تم اتنے سنجیدہ کیوں ہو رہے ہو؟ کیا لگتی ہے وہ تمہاری؟ وائس برہم ہوا۔ بھائی ایک عزت دار لڑکی ہے وہ، اور میرا خیال ہے انسان بھی، وہ طنز کر رہا تھا۔ کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ وہ 2 قدم الٹے اٹھاتا ہوا بولا۔ چہرے پر خفگی تھی۔ آپ نے اچھا نہیں کیا، کیا آپ کو ان کے چہرے پر وہ کرب دکھائی نہیں دیتا؟ وہ شوق کی تصویر بنی ہوئی ہے، کیا آپ کو یہ سب دکھائی نہیں دے رہا؟ وہ اسٹیج کی جانب اشارہ کرتا ہوا بولا جہاں زرش سر جھکائے اپنی امی کے ساتھ بیٹھی۔ واٹ ایور، اب ہر لڑکی کا دکھ بانٹتا پھروں میں، وہ لاپرواہی سے کہتا رضی حیات کو دیکھنے لگا۔ میں نے ہر لڑکی کی بات نہیں کی، آپ کی بیوی کی بات کر رہا ہوں۔ وہ جیسے اسے احساس دلانا چاہتا تھا، تمہیں اتنی پرواہ ہے تو جا کر اس کی دل جوئی کر لو۔ وہ ہنکارا بھرتا چل دیا۔ احسن تعصب سے اسے دیکھتا نفی میں سر ہلانے لگا۔ وہ کسی مجسمے کی مانند بیٹھی تھی، کوئی کچھ پوچھتا تو جواب دے دیتی، ورنہ سر جھکائی زمین کو گھور رہی تھی۔ ایسا لگ رہا ہے میری موت کی خوشی منائی جا رہی ہے، وہ زیور اتارتی ہوئی بڑبڑائی۔ واش روم سے نکلتا وائز اس کی سرگوشی سن چکا تھا۔ تولیہ صوفے پر پھینک کر وہ اس کے حق میں آ کھڑا ہوا۔ بلا شبہ بلا کی حسین تھی، اس روسی لباس میں اس کے حسن کو 4 چاند لگا دیے تھے۔ تم نارمل کیوں نہیں ہو رہی؟ وہ کرسی پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا۔ وہ نظریں اٹھا کر آئینے میں سے دیکھنے لگی۔ کیا نہ تھا اس کی آنکھوں میں شکوے، قرب، بے بسی۔ وہ مزید اس کی آنکھوں میں دیکھ نہ سکا تو چہرہ موڑ لیا۔ مجھے کوئی بات نہیں کرنی تم سے، وہ چوڑیاں اتارتی ہوئی بولی۔ تم؟ فون کی رنگ ٹون کی اس کی بات ادھوری چھوڑ دی۔ وہ سائڈ ٹیبل سے فون اٹھا کر دیکھنے لگا۔ ہاں جینی بولو، وہ بولتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ وہ چہرہ اٹھا کر خود کو دیکھنے لگی۔ عجیب فیصلے ہیں قسمت کے، کیا مجھ سے زیادہ کوئی بد نصیب ہو سکتا ہے؟ یہ کیسی شادی ہے جس کے پس منظر میں میرا جنازہ اٹھایا گیا تھا؟ تو اپنے ہاتھوں کو دیکھتے بول رہی تھی۔ انسان اتنا مجبور کیوں ہے؟ نہ قسمت سے بھاگ سکتا ہے، نہ موت کے آغوش میں جا سکتا ہے۔ چہرہ آنسوؤں سے تر ہو چکا تھا۔
یہ غم روز اس پر حاوی ہو جاتا، لاکھ کوشش کرتی لیکن زخم بھی ایسا تھا کہ جو بھی نہ چھو وہی رسنے لگتا۔ واپس آئی میں کچھ نہیں جانتا، بس میری بات مانے۔ وہ زینے اتر رہی تھی جب سماج احسن کے پاس ٹکرائی۔ کیسے بچوں والی بات کر رہا ہے یہ؟ بھلا آج کیسے اس کی منگنی کر دیں؟ وہ فیض حیات یعنی وائس کے چچا کو دیکھتے ہوئے بولے۔ ضد کر رہا ہے تو کر دیں، آخر شادی تو کرنی ہی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولے، بس اب میں کچھ نہیں جانتا۔ وہ کھڑا ہوتا ہوا بولا۔ زریش کی نظریں وائس کو تلاش کر رہی تھی۔ اب یہاں سے واپس کیسے جاؤں گی؟ وہ سوچتی ہوئی چل رہی تھی۔ اچھا میں پہلے بات کرتا ہوں رزاق سے، وہ رشتہ دے گا تبھی منگنی ہوگی، وہ ہتھیار ڈالتے ہوئے بولے۔ زریش آ جاؤ، ناشتہ کر لو۔ گناز عقب سے اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ وہ گھبرا کر انہیں دیکھنے لگی۔ میں ہوں بیٹا، وہ نرمی سے بولی۔ وہ سر ہلاتے ان کے ساتھ چل دی۔ وہ متلاشی نگاہوں سے ارد گرد دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں کہاں ہے وہ، مجھے یہاں چھوڑ کر خود نہ جانے کہاں چلا گیا۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی چل رہی تھی۔ کچھ ڈھونڈ رہی ہیں بھابھی؟ سامنے سے آتا ہے احسن مسکراتا ہوا بولا۔ نہیں۔ ہاں وہ وائس کو؟ وہ اٹک کر بولی۔ وہ یہاں آ کر بھی سکون سے نہیں بیٹھتا، چل میں فون کر کے پوچھتا ہوں پھر بتاتا ہوں آپ کو، وہ کہتا ہوا آگے چل دیا۔ وہ سر چکائے چلتی ہوئی کمرے میں آ گئی۔ کیا کبھی سوچا تھا زندگی ایسی ہو جائے گی، ایک جانی انسان کے ساتھ رہنا پڑے گا؟ وہ بیڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھی تھی۔ اس سے تو اچھا یہی تھا میں مر جاتی ہاسپٹل میں، اب وہ آپ نہ آتے مرنے دیتے مجھے۔ وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائی بھی لگ رہی تھی۔ مجھے یہ سب نہیں چاہیے، یہ عیش و عشرت، مجھے بس ایک اچھا انسان چاہیے تھا، با کردار انسان، اس وائس جیسا نہیں۔ وہ ہچکیاں لیتی بول رہی تھی۔ گرم مادہ تیزی سے اس کے رخسار کو بھگو رہا تھا۔ ایسے انسان کے ساتھ رہنے سے بہتر کیا موت نہیں؟ زریش تمہیں کیوں موت نہیں آتی؟ کیسے زندہ ہو تم؟ آواز بلند ہوتی جا رہی تھی۔ وائس کا دروازہ کھول کر اندر آیا، اسے علم نہیں تھا۔ وہ بنا آہٹ پیدا کیے اس کے ساتھ آ کر زمین پر بیٹھ گیا۔ یکدم اسے کسی کے وجود کی کیا احساس ہوا تو چہرے سے ہاتھ ہٹا دیا۔ پہلی بار وائس کو تکلیف ہوئی تو اسے دیکھ کر۔ اس کے سرخ انگارہ آنکھیں جو شکایت کر رہی تھی، چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ آج وہ خود کو اس کا مجرم گردان رہا تھا۔ زریش، وہ ہاتھ بڑھا کر بولا۔ وہ پلک جھپکنے سے قبل پیچھے ہو گئی۔ اسے ترس آ رہا تھا اس کی حالت پر۔ تم ایسے کیوں رو رہی ہو؟ وہ الجھ کر بولا۔ اسے کیا سوال کرنا چاہیے تھا، وہ خود بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ خوش ہونا چاہیے مجھے، وہ تنک کر بولی۔ دیکھو میں نکاح کر چکا ہوں تمہارے ساتھ، وہ لب کاٹتا ہوا بولا۔ نکاح کرنے سے وہ گناہ مٹ نہیں جائے گا، تم میرے گناہ گار ہو، ہمیشہ رہو گے۔ تم کچھ بھی کر لو، اس گناہ کو ختم نہیں کر سکتے، وہ قرب سے بول رہی تھی۔ خدا کہتا ہے نفرت گناہ سے کرنی چاہیے، گناہ گار سے نہیں۔ وہ سر جھکا کر بولا۔ اور تم تو جیسے محبت کے لائق ہو نا، تم تو میری نفرت کے بھی لائق نہیں۔ وہ غم و الم کی اس حالت میں چلا رہی تھی۔ ٹھیک ہے لیکن، بولتا ہوا خاموش ہو گیا۔ مجھے طلاق دے دو، تمہارے ساتھ رہنا کسی سزا سے کم نہیں ہے۔ تمہاری یہ شکل دیکھتی ہوں تو وہ سب یاد آتا ہے مجھے۔ وائس تم مر کیوں نہیں جاتے؟ اس کا گریبان پکڑتی ہوئی بولی۔ وہ چہرہ اٹھا کر اسے دیکھنے لگا۔ اسے جیسے تکلیف ہوئی تھی۔ ایسے تو مت بولو، وہ سادگی سے بولا۔ کاش میں تم سے بدلہ لے سکتی، لیکن میں نے اپنے رب پر چھوڑ دیا ہے، وہی حساب لے گا تم سے۔ وہ جھٹکے سے اس کی کالر چھوڑتی ہوئی بولی۔ وہ لب بھینچ کر فرش کو گھوننے لگا۔ اس کا ایک ایک لفظ سچ تھا۔ یہ لمحہ تھا جب اسے اپنے کیے پر افسوس ہونے لگا۔ آج تو نہیں جا سکتے تم دونوں؟ گلناز بیگم ملازمہ کو گھورتی ہوئی اس سے مخاطب تھی۔ کیوں؟ وہ بے چینی سے پہلو بدلتی ہوئی بولی۔ آج احسن کی منگنی ہے تو بھائی اور بھابھی کا ہونا لازمی ہے، وہ آہستہ سے بولی۔ جی، وہ سر جھکا کر بولی۔ بیٹا میں جانتی ہوں جو ہوا اس کا ازالہ ممکن نہیں، لیکن پھر بھی وائس کی جانب سے میں معافی مانگتی ہوں۔ میں شرمسار ہوں کہ میری اولاد نے ایسا کام کیا۔ وہ زریش کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوئی بولی۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ نہیں پلیز آپ معافی مت مانگیے، وہ ان کے ہاتھ پکڑتی ہوئی بولی۔ یہ بھی جانتی ہوں کہ اس معافی کا کوئی فائدہ نہیں، لیکن کیا کر سکتی ہوں اب میں، وہ سر آہ بھرتی ہوئی بولی۔ پلیز آپ یہ سب مت بولیں، اسے برا لگ رہا تھا۔ قصور تو میرا ہی ہے، اسے اچھے برے کی تمیز نہیں سکھا سکی میں۔ بیٹا تم ایک کام ضرور کرنا، اپنے بچوں کی تربیت میں ان کے باپ کو ہرگز بولنے مت دینا۔ ہم تو گاؤں کے ان پڑھ لڑکیاں شوہر کے آگے دب جاتی ہیں، لیکن تم ایسا مت ہونے دینا۔ وہ التجائیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ جی، اس نے مسکرانے کی صحیح کی لیکن مسکرا نہ سکی۔ اگر مجھے خاموش کر کے بٹھایا نہ ہوتا تو شاید صورتحال کچھ اور ہوتی۔ وہ باہر دیکھتی تعصب سے بولی۔ ذرا خاموش رہی، شاید بولنے کو کچھ تھا ہی نہیں۔ تم ایسا کرو اپنے کمرے میں جاؤ اب، وہ پارلر والی آنے والی ہوگی۔ وہ شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھتی ہوئی بولی۔ جی اچھا۔ وہ سر ہلاتی باہر نکل گئی۔ گزشتہ روز کی مانند آج بھی وہی سماتا گارڈن مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ روشنیاں بھی جگمگا رہی تھیں۔ نور بے چینی سے ادھر ادھر دیکھتی چل رہی تھی۔ بالآخر وہ دکھائی دے گیا جس کی تلاش میں اس کی نگاہیں تھیں۔ وہ مسکراتا ہوا اسٹیج کی جانب بڑھ رہا تھا۔ یہ کیسا ستم ہے اس قسمت کا، وہ ٹیبل پر ہاتھ رکھتی ہوئی بولی۔ دو اشک ٹوٹ کر اس کے رخسار پر گر پڑے۔ وہ مسکراتا ہوا سدرا کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ وہ ضبط کیے کھڑی تھی۔
دل اسے دیکھ کر کمزور بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ لب بھینچے اسے دیکھ رہی تھی، آنکھیں تھیں جو جل بجھ رہی تھی، سرخ آنکھوں سے بہتے اشک اپنی ادھوری محبت کی داستان سنا رہے تھے۔ احسن سندرا کا انگوٹھی پہنا رہا تھا۔ ایک نظر اس نے نور پر ڈالی، نور دائیں ہاتھ سے چہرہ صاف کرنے لگی، آنسو تیزی سے بہنے لگے تھے، لب کپ کپا رہے تھے۔ وہ دونوں انگوٹھی پہنا کر مسکراتے ہوئے سب کو دیکھ رہے تھے۔ احسن کی نگاہیں ابھی بھی نور پر تھی۔ نور نے بے رخی سے رخ موڑ لیا، اسے اپنی آنکھوں کے سامنے سیاہی دکھائی دے رہی تھی۔ اگلے لمحے وہ ہوش سے بیگانہ زمین بوس ہوگی۔ وہ بے چینی سے اسے دیکھنے لگا۔ نور، کسی کی آواز گونجی اور سب اس کی جانب متوجہ ہوئے، اسے اٹھا کر اندر کمرے میں لے گئے۔ کچھ ہی دیر میں اسے ہوش آ گیا، لیکن فنکشن ختم ہو چکا تھا یا شاید وہ خراب کر چکی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ اس کے ارد گرد سب خواتین موجود تھیں۔ جی، وہ نظریں چراتی ہوئی بولی۔ کیا ہوا تھا نور بیٹا؟ گلناز بیگم نرمی سے استفسار کرنے لگی۔ چکر آ گیا تھا شاید، وہ اپنی کیفیت پر قابو پاتے ہوئے بولی۔ آپ لوگ اب یہیں رک جائیں، نور ٹھیک ہو جائے تو پھر چلے جانا، میں ملازمہ کے ہاتھ کچھ کھانے کو بھیجتی ہوں، وہ کہتی ہوئی کھڑی ہوگی۔ آپ سب کو معلوم تو ہے تم کیوں نہیں میرے ساتھ جاؤ گی؟ وہ کمرے سے باہر نکلتا ہوا بولا۔ اس کا منہ میں جاتا ہاتھ رک گیا۔ مجھے نہیں جانا تمہارے ساتھ، وہ سرد مہری سے بولی۔ مجھے کوئی بحث نہیں کرنی، بتا دیا ہے میں نے، وہ کہتا ہوا کچن میں چلا گیا۔ زرش نے پلیٹ پر ایک کھسکا دی۔ ان کی شادی کی خبر کسی وبا کی مانند پوری یونی میں پھیل چکی تھی۔ وائی سے قبل یونی میں داخل ہوگی۔ آتے جاتے اسٹوڈنٹ سے دیکھ کر باتیں کر رہے تھے۔ کیسی ہو زرش؟ میشل اس سے ملتی ہوئی بولی۔ ہاں ٹھیک ہوں، بولتی ہوئی چلنے لگی۔ وائز متلاشی نگاہوں سے دیکھتا چل رہا تھا۔ جب اسے کوئی دکھائی نہ دیا تو فون نکال کر ڈپارٹمنٹ کی جانب چل دیا۔ ہاؤ کوڈ یو؟ جینی اس کے سینے پر مکہ مارتی ہوئی بولی۔ اس سے قبل کہ وہ پھر سے وار کرتی، اس نے جینی کا ہاتھ پکڑ لیا، پیشانی پر بل ڈالے اسے دیکھنے لگا۔ یہ سب کیا ہے؟ اس پر آنکھیں گاڑتا ہوا بولا۔ تم اس زرش سے کیسے شادی کر سکتی ہو؟ وہ دانت پیستی ہوئی بولی۔ میری لائف میں جو مرضی کروں، تم کون ہوتی ہو مجھ پر حکم چلانے والی؟ اس کی کلائی پر گرفت مضبوط کرتا ہوا بولا، آنکھوں سے چنگاریاں نکل رہی تھیں۔ وائز چھوڑو، مجھے درد ہو رہا ہے، اس کا ہاتھ ہٹانے کی صحیح کر رہی تھی۔ چند قدم کی مسافت پر زرش اور میشل کھڑی یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ اپنی حد میں رہا کر تم جینی، ورنہ بہت برا ہوگا۔ وہ جھٹکے سے اس کی کلائی آزاد کرتا کلاس میں چلا گیا۔ زرش، تم نے بتایا ہی نہیں، دائم شکایتی نظروں سے دیکھتا ہوا بولا۔ پلیز مجھے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، وہ بے رخی سے کہتی کلاس کی جانب چل دی۔ زرش، اب تم اس طرح سے بات کرو گی مجھ سے؟ وہ اس کی راہ میں حائل ہو گیا۔ اوکے، آئی ایم سوری، ٹائم کم تھا سو خیال نہیں رہا، وہ پیشانی مسلتی ہوئی بولی۔ دائم کے ساتھ مشل کھڑی تھی۔ کلاس کے اندر کھڑا وائس ان تینوں کو دیکھ رہا تھا، پیشانی پر بل پڑ گئے، آنکھوں میں غیظ چھلکنے لگا، گردن کی رگیں تنی ہوئی تھی۔ تم میری ہیلپ کر دینا جو لیکچر مس ہوئے، اس نے موضوع بدلا۔ تمہیں جو ہیلپ چاہیے ہو لے لینا، اور ہاں، دائم پرجوش انداز میں بول رہا تھا، یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ وہ دونوں کے بیچ آتا ہوا بولا۔ دائم، میں تم سے بعد میں بات کرتی ہوں، وہ وائس کو نظر انداز کرتے کہتی ہوئی کلاس کی جانب بڑھنے لیکن تبھی اس کی کلائی وائس کے ہاتھ میں آ گئی، مجبوراً اسے رکنا پڑا۔ کیا مصیبت ہے تمہیں؟ وہ ضبط کرتی مدھم آواز میں بولی۔ عزت دار گھرانے کی لڑکیاں یہ سب نہیں کرتی، وہ چبا چبا کر بولا۔ تمہیں یہ زیب نہیں دیتا، اور مجھ پر رعب جمانا بند کرو، میں تمہاری جگیر نہیں ہوں، وہ کاٹدار لہجے میں بولی۔ اسے کلاس سے باہر لے آیا، تم میری جگیر ہی ہو، ہمارے ہاں عورتیں شوہر کے علاوہ کسی کو نظر اٹھا کر دیکھتی بھی نہیں، اور تم، وہ خونخوار نظروں سے گھورتا ہوا بولا۔ یقیناً ایسا ہی ہوتا ہوگا کیونکہ ان کے شوہر زانی نہیں ہوں گے نا، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی بولی۔ یہ الفاظ وائس کے منہ پر آگ لگے، وہ دانت پیستا اسے گھورنے لگا۔ پہلے اپنا دامن صاف کرو، دوسروں پر کیچڑ بعد میں اچھالنا، اور تم جیسے گھٹیا انسان کی ضرورت نہیں مجھے عزت کا سبق سکھانے کی، وہ چبا چبا کر کہتی کلاس میں چلے گی۔ وہ دیوار پر مکہ رسید کرتا ضبط کرنے لگا۔ تم مجھے پاگل کر دو گی، وہ لمبے لمبے ڈگ بڑھتا چلنے لگا۔ یہ کیا ڈرامہ کیا تھا تم نے میری منگنی والے دن؟ وہ فون کان سے لگائے خفگی سے بولا۔ وہ ڈرامہ تھا؟ وہ متحیر رہ گئی۔ اور کیا تھا؟ وہ تنک کر بولا۔ تم کہہ رہے ہو تو پھر ڈرامہ ہی ہوگا، وہ سر داب بھرتی ہوئی بولی۔ اب تو بہت خوش ہوگی نا تم، وہ طنز کر رہا تھا۔ ہاں بالکل، اب میں بھی آزاد ہو گئی ہوں، وہ بچی کچھ عزت سمیٹنا چاہتی تھی، تبھی یہ منگنی کی میں نے تاکہ تمہارے راستے سے رکاوٹ ہٹ جائے، وہ دانت پیستا ہوا بولا۔ شکر ہے کبھی تم نے میرا بھی خیال کیا، وہ ہاتھ کی پشت سے رخسار رگڑتی ہوئی بولی۔ لیکن تمہیں تو کبھی نہیں آئے گا، وہ شکوہ کر گیا۔ میں جتنا بھی کر لوں تمہیں دکھائی ہی نہیں دے گا، تم بس وہی دیکھو گے جو دوسرے لوگ دکھائیں گے، وہ تعصب سے بولی۔ میں اپنی آنکھوں پر یقین رکھتا ہوں، اتنا بیوقوف نہیں ہوں جو لوگوں کی باتوں پر اعتبار کر بیٹھوں، وہ تل ملا اٹھا۔ عجیب بات ہے نا، منگنی کرنے کے بعد بھی تم مجھ سے بات کر رہے ہو، وہ پے در پہ وار کرنے لگی۔ تم سے بات کرنے کا ہوادار کون ہے یہاں؟ کہتے ساتھ اس نے کھٹاک سے فون بند کر دیا۔ وہ نم آنکھوں سے فون کو دیکھتی مسکرانے لگی۔ اس تبیس خاموشی میں سے کسی کی سسکیاں سنائی دے رہی تھی۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا کمرے کے پاس آیا، دروازے پر ہاتھ رکھا تو وہ کھلتا چلا گیا۔ نیم تاریکی میں کوئی وجود زمین پر بیٹھا سسکیاں لے رہا تھا۔ وہ بے چینی سے آگے بڑھا۔ کون ہو تم؟ اس کی آواز کسی گہری کھائی سے آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ چہرہ اٹھا کر
शिकवा कुना नज़रों से उसे देखने लगी। इन आंखों में तैरता कुर्ब उसे वाज़ा दिखाई दे रहा था। तुम मेरे गुनहगार हो। जरिश अश्क बहाती हुई बोली। उसने झटके से आंखें खोल दी। कमरे की लाइट ऑन थी। वो पूरी आंखें खोले छत को घूरने लगा। क्या वो ख्वाब था? वो बोलता हुआ बैठ गया, जग से गिलास में पानी डाला और पीने लगा। वो मेरे बाइस तकलीफ में है। वो बालों में हाथ फेरता हुआ बोला। मैं क्या करूँ अब? बेचैनी से बोला। मैंने गलत किया उसके साथ। एक कमज़ोर लम्हे में वो फैसला कर लिया। भाई तुम तो किसी को उसकी इजाज़त के बिना छूने के रवादार नहीं थे। अब कैसे उसकी ये तकलीफ दूर करो? वो मदम आवाज़ में सरगोशियाँ करने लगा। उसका कोई जुर्म नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने उसे सजा दी। वाइज अर्जी है या तुम उसके मुजरिम हो। वो उसी पोजीशन में बोल रहा था। नींद आंखों से खफा हो चुकी थी। वो चेहरा उठाकर खिड़की से पार देखने लगा। पूरा शहर नींद में डूबा हुआ था। वो बेड से उतर कर टहलने लगा। शायद एक वही था जो रात के इस पहर बेचैन था। वो लाइट ऑफ करके वापस बेड पर आ गया। वो बार बार करवट बदल रहा था, लेकिन नींद तो जैसे अब खफा हो गई थी। अब इस टाइम क्या करूँ मैं? वो कौफत से कहता उठ बैठा। कुछ सोच कर उसने ग्रे सिगरेट और लाइटर निकाला। सोफे पर नीम दराज हो गया। शायद उससे कुछ फाका हो जाए। वो सर में धुआं उड़ाता हुआ बोला। बाकी की रात यूं ही सिगरेट पीते बसर हुई, क्योंकि नींद उस पर मेहरबान न हुई। 3 माह बाद हर रात की मानद आज भी उठ बैठा। ये ख्वाब मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ रहा? कैसे इसे जांच रहा हूँ? वो सर पकड़ता हुआ बोला। तो मुझे माफ़ नहीं करना चाहती? मैं कैसे साला करूँ अपनी इस गलती का? वो झुंझला कर कहता। लैंप ऑन करने लगा। गुज़िश्ता 3 माह से इसके साथ यही हो रहा था। रात की उसकी आँख खुल जाती है और बाकी की आधी रात वो सिगरेट पीकर गुजारता है। सुबह के किरण के साथ वो सिगरेट ऐश ट्रे में मसलता हुआ बाहर निकल आया। मामूल के मुताबिक जरिश किचन में थी। एक कप चाय मिल सकती है? वह सर पर हाथ रखे कुर्सी पर बैठ गया। वो रुख मोड़कर उसे देखने लगी। सुरख नींद से बोझ जला के वो नोट कर रही थी। अक्सर उसकी आँखें ऐसी ही होती हैं। ये लो। वो कप उसके सामने टेबल पर रखती हुई बोली। तो मुझे माफ़ नहीं कर सकती? वो जरिश को नहीं देख रहा था। वो ताज्जुब से उसे देखने लगी। तुम्हें कहाँ से याद आ गई माफ़ी की? वो तंज कर रही थी। पहले भी मांग चुका हूँ। उसकी जानिब देखता हुआ बोला। अब मैं पहले भी जवाब दे चुकी हूँ। बार बार पूछने पर भी वही जवाब रहेगा, बदलने वाला नहीं। इसलिए ये कोशिश तो कर दो। वो कहती हुई किचन में चली गई। वह कब का घूरने लगा। ऐसे कब तक चलेगा? वो जब्त करता हुआ जोर से बोला ताकि वो सुन सके। जब तक हम दोनों में से कोई एक मर नहीं जाता। वो भी हिस्से से खोया हुई। वह सर इस बात में सर हिलाता चाय पीने लगा। अम्मी रिक्शे में चलते हैं, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं। जरिश चाहतर उठाते हुए बोली। वॉइस घर नहीं था क्या? वो पर्स उठाते हुए बोली। आज संडे है, घर पर ही था। वो सर झुकाकर चलने लगी। फिर भी तुम अकेली आई हो? वो आहिस्ता से बोली। मुझे आदत है। वो मुख्तसर सा कहकर रिक्शा देखने लगी। वो सर दाह भरते उसे देखने लगी। वक्त के साथ माँ बाप को तो सब्र आ गया था, लेकिन जरिश जैसे आज भी वहीं करती। क्या हुआ डॉक्टर? सब ठीक है ना? सुरैया फिक्रमंदी से बोली। जी जी मुबारक हो, आप नानी बनने वाली हैं। वो पेशावराना मुस्कुराहट लिए बोली। नानी? वह ज़हरे लब दोहराती मुस्कुराने लगी, लेकिन अगले ही लम्हे इस खुशी पर ओस पड़ गया। आप इन्हें चेकअप के लिए लाती रहिएगा। सुरैया इस बात में सारी लाती खड़ी हो गई। जरी सुन चुकी थी। उसके चेहरे पर खुशी की रमक तक न थी। चलो घर चले। वो उसका हाथ पकड़ती हुई बोली। आप चाहे, मैं अपने घर जा रही हूँ। अपना हाथ छुड़वाती हुई बोली, चेहरा सपाटता। तुम ठीक हो? उन्हें परेशानी लगा कोई? जी। वो नज़र चुराती हुई बोली। अच्छा ठीक है फिर। वो सांस खारिज करते रिक्शे में बैठ गई। जरिश लब काटती ने नज़रों से ओझल होता देख रही थी। अजीब से हालात है, कम अज़ कम मेरी समझ से बाहर है। कुछ लोग तरसते हैं इस नेमत के लिए, मुझे समझ नहीं आ रहा क्या करूं। वो मुंह पर हाथ फेरते चलने लगी। उसने चाबी निकाली। अपार्टमेंट का दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गई। तवक्का के मुताबिक वाइस लाउंज में बैठा चैनल बदल रहा था। हाथ में सिगरेट थी। तुम मुझे बताकर भी जा सकती थी। वह एलईडी की आवाज़ बंद करता हुआ बोला। जानती हैं? वह कहती उसके सामने वाले सोफे पर बैठ के इसका क्या रिएक्शन होगा। वो वाइस को देखती सोचने लगी। ऐसे क्या देख रही हो? उसकी नज़रें खुद पर महसूस करता हुआ बोला। वो लब काटती अल्फाज जमा करने लगी। कुछ करना चाहती हो? वाक़या बताओ। बोला। हाँ। वो इधर उधर देखती बोली। तो बोलो। वो तवज्जो से उसे देख रहा था। वो हिचकिचा रही थी। बोलो ना, क्या कहना है? वो बेचैनी से बोला। मैं प्रेग्नेंट हूँ। वो चेहरा झुकाकर बोली। क्या कहा तुमने? उसने जैसे सुना नहीं। तुम सुन चुके हो? वो तेजी से बोली। हाँ मैं सुन चुका हूँ और दोबारा सुनना चाहता हूँ। इश्तियाक से उसे देख रहा था। तुम्हें खुशी हो रही है? उसकी आंखों में हैरत का अंसर नुमाया था। जाहिर है खुशी होगी। क्या तुम खुश नहीं? वो खुलकर मुस्कुराया। खुश होने की हर वजह तुमने मुझसे छीन ली है। वो तलखी से बोली। वाइज लैंप खींचकर अपने पाँव को देखने लगा। जानती हो, दुनिया में बहुत से लोग हैं जो औलाद के लिए तरसते हैं। हम तो खुशकिस्मत हैं कि यह खुशी हमारा दर खटका रही है। मेरी चाचू और चाची को देख लो। आधी ज़िंदगी गुजर गई है, लेकिन आज भी उनकी कोई औलाद नहीं। मैंने उन्हें देखा है कैसी तड़प होती है। वो आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था। हाँ सब खुशी होते हैं, लेकिन सबके हालात ऐसे नहीं होते। वाइस निगाह के बावजूद बच्चा तो है तो नाजायज़ ही। वह तड़प कर बोली। वो चेहरा ऊपर ना उठा सका। जो हो गया है मैं उसे बदल नहीं सकता, बट आई प्रॉमिस तुम्हें बहुत खुश रखूंगा। वो उसके कदमों में बैठता हुआ बोला। वाइस तुम मेरे और अल्लाह के गुनहगार हो। तुम्हारा वो गुनाह कभी नहीं मिटेगा, ना ही मुझसे कोई तवक्का रखना कभी।
मुझे नफरत है तुमसे, सिर्फ नफरत। वो मुंह पर हाथ रखते कमरे में भागी। वो जरिश की आंखों में तैरते आंसू देख चुका था। वो मुठिया भींचे से जब्त कर रहा था। नफी में सर हिलाता वो खड़ा हुआ, चाबी उठाई, बाहर निकल गया। वो जेब में हाथ डाले क्लब के अंदर दाखिल हो गया। शराब की बू उसके नथनों से अंदर दाखिल होने लगी। और बिना किसी पर एक नज़र डाले एक कोने में बैठ गया। उसके हाथ में शराब का गिलास था। वो गिलास को टेबल पर रखकर घूरने लगा। मैं गुनहगार हूँ। वो शायद अपने हवास में नहीं था। बेसाख्ता हंसने लगा। लोग तो कदर भी माफ़ कर देते हैं, तो वो क्यों इतनी संगदिल बनी हुई इस माया को देखता बोल रहा था, क्या मैं काबिल नफरत हूँ? इतनी बेहिस कैसे हो सकती है? मुठियाँ बंद करता हुआ बोला, प्लीज़ माफ़ कर दो मुझे। थक गया हूँ मैं। दिल चाहता है तुम्हारे साथ घूमना फिरना, ज़िंदगी को जीना चाहता हूँ तुम्हारे साथ, और तुम हो के। वो गिलास को हाथ मारता हुआ चिल्लाया। गिलास ज़मीन बोल चुका, किरची किरची हो चुका था। म्यूजिक के बायस किसी ने नोटिस ना लिया। उसने सर बार पर गिरा लिया। पहले ही तुम मुझसे नफरत करती हो, अगर तुम्हें मालूम हुआ कि मैं शराब पी रहा हूँ तो मसला और बढ़ जाएगा। वो सामने दीवार को देखता हुआ बोल रहा था, साथ मुझे लेने आ जा, मैं क्लब में बैठा हूँ। मैसेज भेजकर उसने आंखें बंद कर ली। आज तुम वाइफ के साथ नहीं आई? मिशेल ताज्जुब से बोली। नहीं, वो घर पर नहीं था। वो रजिस्टर पर झुकी हुई थी। कहाँ गया? उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, मुझे क्या मालूम क्या होगा किसी लड़के के पास, और क्या काम है उसको। वो सर झटका अपने काम में मसरूफ होगी। दाइम नज़र नहीं आ रहा काफ़ी दिनों से, खैर है? यकदम जरीश को ख्याल आया। हाँ, मैं भी यही नोट कर रही थी, इसलिए कल उसे फ़ोन किया। वो चिप्स खाती हुई बोली, क्या कहा उसने? वो सर उठाकर उसे देखने लगी। कह रहा था यूँ नहीं छोड़ दिया मैंने। वो उदासी से बोली। क्यों? जरीश के पेशाने पर बल पड़े। वजह नहीं बताई, बहुत बार पूछा मैंने। वो सर दाव बढ़ती हुई बोली, वाइज ने भी तुझे तंग किया होता, जब सामने आ जाए वहीं शुरू हो जाता। मैं नफ़ी में सर हिलाती काम करने लगे। हाँ, सही कह रही है। वैसे भी वो तुम्हें पसंद करता था, लेकिन पुरानी बातों को मत करे दो। मैं जानती हूँ। वो रजिस्टर बंद करके खड़ी होगी। क्या हुआ? वह हैरत से उसे देखने लगी। कुछ नहीं, बस कुछ देर अकेली रहना चाहती है। वो बैग उठाती चल दी। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो किचन से खटपट की सुनाई देने लगी। वाइस तो घर पर नहीं था, फिर ये कौन है? वो बैग तेज़ से बुड़बड़ाई। इसने गुलदान उठाया, जूता उतार कर चलने लगी। वाइस की उसकी जाने पूछती, तुम आ गई? उसकी जाने में रुख मोड़ता हुआ बोला। उसने हाथ नीचे कर लिया। तुम क्या समझी कोई चोर है? वो मधुम सा मुस्कुराया। उसे छोड़ो और तुम हाथ मुँह धो लो, फिर खाना खाकर तुम आराम करना। शाम में हम शॉपिंग करने चलेंगे। डॉक्टर को मैंने फ़ोन कर दिया था, शाम में आ जाएगी। और हाँ, अब तुम कोई काम नहीं करोगे, जो भी काम होगा मैं खुद कर लूँगा। वो पुरजोश अंदाज में बोलता जा रहा था। तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? वो झुंझलाकर बोली, क्या मतलब? वो उलझ कर उसे देखने लगा। मैं जानती हूँ तुम कैसे इंसान हो, फिर क्यों अच्छा बनने की कोशिश कर रहे हो मेरे सामने? वो इतना कर बोली, तुम मुझे खटिया कह सकती हो, लेकिन मुनाफिक नहीं। मैं जो भी हूँ, जैसा भी हूँ, सबके सामने से छुप कर नहीं करता कुछ। और सबसे अहम बात, तुम हमारे बच्चे को लेकर मेरी खुशी को बनावट नहीं कह सकती। बस लगती निगाहों से देखता हुआ बोला। वो लपींच कर उसे देखने लगी, जिसकी आंखें सुरख हो रही थी। जाकर चेंज कर लो तुम। वो रुख मोड़ता हुआ बोला। खफ की लहजे से यहाँ थी और उसे बुरा लगा था। वो बिना कुछ कहे कमरे में चली गई। कुछ देर बाद वाइस दरवाजे पर दस्तक देता अंदर दाखिल हुआ। उसे देखकर वो दुपट्टा उठाकर गले में डालने लगी। बहुत बार खाना बनाया है, लेकिन पता नहीं पसंद आएगा या नहीं, वो ड्रेस के सामने रखता हुआ बोला। वह भी खामोश रही। मैं अपने हाथ से खिलाऊंगा तुम्हें। वाइस के चेहरे पर एक ना ख़त्म होने वाली मुस्कुराहट थी। मेरे हाथ सलामत है, मैं खुद खा सकती हूँ, मुझे खिसकाती हुई बोली। वो लब दबा मुस्कुराता उसे देख रहा था। रेड कलर की टी शर्ट पहने ऊपर कशिश दिखाई दे रहा। तुम देखो ये तो मैं कैसे खाऊंगी? वो निगाहें उठाकर उसे देखती हुई बोली। प्रोजेक्ट उसकी सी आंखों में देखने लगा वाइस। वो मदम आवाज़ में बोली, कितना अच्छा लगता है तुम्हारे होंठों पर मेरा नाम। वो बेखुदी में बोलता जा रहा था, मैं खा लूँ या नहीं? अब के वो ज़ोर से बोली। हाँ हाँ, तुम खाओ, मैं जाता हूँ बाहर। वो बेड से उतरता हुआ बोला, तुम यहाँ क्यों आई हो? वो नूर की बाजू पकड़ता हुआ बोला, ये मेरी खाला का घर है, मैं जब चाहूँ यहाँ आ सकती हूँ। वो पेशानी पर बल डालती बोली, अच्छे से जानता हूँ क्यों आई हो तुम यहाँ। वो दांत पिसता हुआ बोला, जानते हो तो फिर क्यों पूछ रहे हो? बाजू छोड़ो मेरी। उसका हाथ उठाने की सही कर रही थी। मुझे मिठाई नहीं खिलाओगी? तुम्हारा रिश्ता पक्का हो गया? वो घूरता हुआ बोला, खास तुम्हें, तुम्हारे लिए खुद आई हूँ। वो मेज़ से मिठाई का डब्बा उठाती हुई बोली। एहसन उसकी बाजू आज़ाद करता जेब में हाथ डाले उसे देखने लगा। मुबारक बात तो दे दो, वो उसे खिलाती हुई बोली। बहुत मुबारक हो, वो जल का कहता चलने लगा। मुझे घर छोड़ाओ। वो आंखों में तैरती नमी साफ करती हुई बोली। वो वहीं रुक गया। तुम्हारा मंगेतर कहाँ है? नूर के सामने उसके पूछती, जहाँ भी हो तुम मुझे छोड़ाओ ना। तो अपनी इज्जत नफ्स को रोंद रही थी। वो रुख मोड़कर उसे देखने लगा। मुझसे कह रही हो तुम? वो आईब्रो झुकाकर बोला, तुम्हारे अलावा यहाँ कोई है? वह खफकी से बोली। बस बात में सर हिलाने लगा। तुम्हारा ये अंदाज़ मुझे बहुत बुरा लगता है। वो कहे बिना ना रह सकी। अब तो तुम्हारी जान छूट गई ना मेरी बुरी आदतों से। हमजा तो बेहतरीन इंसान है। वह तंज कर रहा था। क्या हमेशा इसका जिक्र लाजमी है? वो जी चौकर बोली। मैं कमरे से चाबी लेकर आता हूँ। वो एक नज़र से देखकर चल दिया। उसकी पुष्ट को देखने लगी। कमबख्त दिल भी अजीब चीज़ है, काबू में रहता ही नहीं। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए बोली, तुम्हें कुछ चाहिए? वो दरवाज़ा बंद करता हुआ बोला, मैं खुद बना लूँगी। वो किचन की जानिब चलती हुई बोली, तुम कमरे में जाओ,
میں جاؤ تھک گئی ہوگی، میں دودھ گرم کر کے لاتا ہوں۔ وہ اس کے راستے میں حائل ہوتا ہوا بولا۔ وہ لب کاٹتے سے دیکھنے لگی۔ جاؤ بھائی، وہ خفکی سے بولا۔ ٹھیک ہے، وہ کہتی ہوئی اندر چلی گئی۔ وہ شوہر اٹھا کر اپنے کمرے میں لے آیا۔ مجھے امید ہے ایک دن تم ٹھیک ہو جاؤ گی، میری محبت تمہیں مجبور کر دے گی مجھ سے محبت کرنے پر۔ وہ آئینے میں اپنا عکس دیکھتا ہوا بولا۔ شیب بڑی ہوئی تھی، کل اسے بھی سیٹ کروانا پڑے گا۔ وہ داڑھی پر ہاتھ پھیرتا ہوا باہر نکل آیا۔ وہ دودھ کا گلاس میں ڈال کر مگ میں کافی انڈیل رہا تھا جب بیل سنائی دی۔ اس ٹائم کون آ سکتا ہے؟ وہ دروازے کی جانب بڑھتا ہوا بولا۔ شکر ہے تمہاری شکل تو نظر آئی، جینس کے گلے لگتی ہوئی بولی۔ وہ فوراً پیچھے ہو گیا۔